بسم اللہ الرحمن الرحیم اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وعن عبد الرحمن بن ابی عمیرۃ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال لمعاویہ رضی اللہ عنہ اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا واہد بی وعن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لمعاویہ اللہم علمہ الکتاب ومکن لہ فی البلاد وقہ العذاب۔ حضرات، جمعہ دا وقت نہایت مختصر ہے۔ میں اس واسطے بغیر کسی تمہید دے اپنی گفتگو دا آغاز کر دینا مناسب سمجھا۔ موضوع لمبا ہے، موضوع بیان کرن واسطے بڑی تیاری کرنی پیندی ہے، بہت پڑھنا پیندا ہے، مطالعہ کرنا پیندا ہے، دماغ لانا پیندا ہے۔ اس واسطے خطباء دے کولوں بہت کم یہ موضوع تسی سندے ہو۔ میں اللہ دی مہربانی نال پوری تیاری دے نال تواڈے سامنے کھڑا، اور اللہ دی توفیق دے نال، اس مالک دی مہربانی دے نال میں اس عنوان تے بے شمار کتاباں دی ورق گردانی کر کے آیا۔ صرف ایک جمعہ نہیں بلکہ میں دیتے کئی جمعے پڑھا سکنا۔ لو توجہ کرو، وہ کیے آج دا موضوع کیا ہے؟ کاتب وحی، فاتح قبرص، فاتح قسطنطنیہ، امیر المؤمنین، جرنیل اسلام، صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی زبان چو نکلیا ہویا جنتی سیدنا حضرت امیر معاویہ۔ لاج میں ویکھا کرا تو انہوں کنہ کو پیار ہے جناب معاویہ دا، جنہ کو پیار ہوئے گا انشاءاللہ انہوں کو تھی بول دے جاؤ گے، میں نے بھی پتہ لگتا جائے گا کہ کنوں تھوڑا پیار ہے، کنوں بہتا پیار ہے۔ سمجھ آ رہی ہے نا؟ چلو بس ٹھیک ہے، پھر جتھے چل رہا ہے انہوں چلن دیو۔ ویسے آج کوئی تھوڑی جی نا گڑبڑ ہے اندے چ، چلو اللہ کرے ٹھیک ہو جائے۔ تو آپ دا نام ہے معاویہ رضی اللہ عنہ، کیونکہ میں بھی آج 12 دن بعد بیان کرن لگیا تھوڑے سامنے کھڑا ہو کے نہ کوئی جمعہ پڑھایا نہ تقریر کی تھی۔
मेरी अख का ऑपरेशन होया सी अज पहले दिन यानी 12 दिन बाद मैं तुहाडे सामने खड़ा। दुआ करो अल्लाह मैनू तौफीक अता फरमाए। तो आप दा नाम है मुआविया। मुआविया बा मुफाला दे इसम फाइल दा सीगा मुआविया मुफाइला आवा युआवी मुआवातन फहुवा मुआविन मुआवियान मुआवून मुआविया। तालिब इल्मो तुहाडे वास्ते मैं नुकते लियाउना कढ़ के। बाप का नाम है अबू सुफियान। गल रह जाएगी मुआविया का मान है कुफर के खिलाफ डट के ही अलगार करने वाला। तुहानू को पूछे कि मुआविया का माना की है तो की दसना है? कुफर के खिलाफ पुरजोर ही अलगार करने वाला मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु। बाप का नाम है अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला, यानी आप भी सियाबी, बाप भी सियाबी, माँ भी सियाबिया, बहन भी सियाबिया, बल्कि उम्मुल मोमिनीन नबी पाक दी बीवी, रसूलुल्लाह दा हरम सैयदा उम्मे हबीबा। बाप दा नाम है अबू सुफियान, ओदा असल नाम है सखर। मुआविया बिन नबी सुफियान बिन हरब बिन उमैया बिन अब्दे शम्स और बिन अब्दे मनाफ। इसी तरह मां वल्लों हिंद बिनते उतबा बिन रबी बिन अब्दे शम्स बिन अब्दे मनाफ, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दे मनाफ। नबूवत तो 5 साल कबल मक्का मुकरमा अंदर पैदा हुए। मुख्तसर तारफ 25 साल की उम्र अंदर फतह मक्का वाले दिन अपने बाप अबू सुफियान दे नाल इस्लाम कबूल फरमाया। सैयदना हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु दिया नबी पाक दे नाल कई एक रिश्तेदारियां ने। पहली रिश्तेदारी सुन चुके हो कि अब्दे मनाफ बाप और मां वल्लों जो रसूलुल्लाह दा दादा है वह हजरत अमीर मुआविया दा भी दादा है। एक दूसरी रिश्तेदारी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मां दा नाम बीवी, एक बीवी दा नाम है मैमूना बिनते हारिस। नाम सुना है ना? नबी पाक दी एक बीवी हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास दी खाला सैयदा मैमूना बिनते हारिस रज़ी अल्लाह अन्हा। मैमूना बिनते हारिस दी एक बहन दा नाम है कुरैबतुस सुगरा। तवज्जो करें जरा। मैमूना नबी पाक दी बीवी और ओदी बहन कुरैबतुस सुगरा हजरत मुआविया दी बीवी। समझ गए रिश्तेदारी। तीसरी रिश्तेदारी जिस तरह की मैं हुणे अर्ज किया है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी एक बीवी का नाम है सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। ये नबी पाक दी बीवी है और जनाब मुआविया दी सकी बहन है। हजरत मुआविया की लगे नबी पाक दे साले, तो साढ़े की लगे मामे मामू है। वो बंदे किडे बदबख्त ने जेड़े मामू नू गालियां करते हैं। और चौथी मशहूर रिश्तेदारी के नबी पाक दे सहाबी ने रज़ी अल्लाह अन्हु। तो 25 साल की उम्र अंदर इस्लाम कबूल फरमाया। 2 साल का अरसा मदीने मुहम्मद मुस्तफा दे कदमे च गुजारिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सरकार दुनिया तो तशरीफ ले गए। सिद्दीक अकबर खलीफा बने। जनाब अबू बकर सिद्दीक भी दुनिया तो चले गए। जनाब फारूक आजम खलीफा बने।
रजी अल्लाह अन्हु, तो सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तकरीबन 10.5 साल इसी तरह ही है ना खिलाफत की थी। और आप दी खिलाफत के आखिरी 5 साल अंदर सैयदना अमीर मुआविया दमिश्क के गवर्नर बन गए। किदे गवर्नर? दमिश्क। जनाब फारूक आजम रजी अल्लाह अन्हु शहीद कर दिता गया। जनाब उस्मान खलीफा बने रजी अल्लाह ताला अन्हु। तो जनाब उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु दी खिलाफत अंदर पूरे शाम दे गवर्नर बना दिते हैं अमीर मुआविया रजी अल्लाह। जनाब उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु शहीद कर दिता गया। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु दे दौरे खिलाफत अंदर सैयदना मुआविया पूरे शाम दे गवर्नर रहे। जनाब अली रजी अल्लाह ताला अन्हु नू भी शहीद कर दिता गया। और उन्हां दी शहादत दे बाद हजरत हसन बिन अली, तवज्जो मेरी तरफ ध्यान मेरे वाल, हजरत हसन बिन अली, अज तक तानू नहीं दसिया किसी के मुआविया कौन है, अज इंशाअल्लाह फकीर झड़ियां ला जाएगा। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु दी शहादत दे बाद हजरत हसन बिन अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सैयदना अमीर मुआविया दे हाथ ते सुलह कर लई और 19 साल वास्ते पूरी रियासत इस्लामी दे हुक्मरान बना दिते गए रजी अल्लाह ताला। 22 रजब 60 हिजरी 78 साल की उम्र पाके हजरत मुआविया ने वफात पाई रजी अल्लाह ताला। एक बात याद रखना, आगे चलिए, इमाम कायनात इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दौर तो लैके अज तक जिन्ने मुसलमान हुक्मरान गुजरे ने सब तो वड्डी हुकूमत अमीर मुआविया दी सी। हाँ जी, सब तो बड़ी हुकूमत किना दी? सैयदना अमीर मुआविया रजी। देखिए जरा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा दौर 9 लाख मुरब्बा मील। तवज्जो, जनाब सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु दा दौर 11 लाख मुरब्बा मील। जनाब फारूक आजम रजी अल्लाह अन्हु दा दौर 22-22.5 लाख मुरब्बा मील। जनाब उस्मान रजी अल्लाह अन्हु दा दौर 44 लाख मुरब्बा मील। जनाब अली रजी अल्लाह अन्हु दा दौर 22 लाख मुरब्बा मील। जनाब हसन रजी अल्लाह अन्हु दा दौर 22 लाख मुरब्बा मील। और सुनो, सैयदना हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु दा दौरे हुकूमत 64,65,000 मुरब्बा मील। 64 लाख। तालिब इल्मो जरा हादर, तालिब इल्मो नोट करो, हदीस दिया किताबां अंदर हजरत अमीर मुआविया तो 163 हदीसा मरवी ने। कितनी हदीसा? तालिब इल्मो जरा होर थोड़ी तवज्जो की जरूरत है। 100, मैं भी हदीस का तालिब इल्म हाँ, इस वास्ते मैं तुहानू नाल लैके चलना। 163 4 ऐसिया हदीसा ने जिन्हां ते बुखारी मुस्लिम ने इत्तफाक किया है। उन्होंने की कहते हैं? मुत्तफकुन अलैह। 4 ऐसिया हदीसा ने जिन्हां ते बुखारी मुस्लिम ने इत्तफाक किया है। 4 ऐसिया हदीसा ने जिहड़ियां सिर्फ बुखारी अंदर ने सिर्फ, और 5 ऐसिया हदीसा ने जिहड़ियां सिर्फ मुस्लिम अंदर ने, बाकी दूसरी हदीस दियां किताबां अंदर। तो आओ जरा सुनिए कौन मुआविया? इमाम कायनात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, हजरत अब्दुर्रहमान बिन नबी उमैरा हदीस दे रावी ने रजी अल्लाह ताला इमाम कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा जालहो हादियम महदिया। ए मेरे अल्लाह मेरे मुआविया नू हादी भी बना ते मुआविया नू महदी भी बना। हादी ते महदी, हादी ते हादी इसम फैल दा सीगा, महदी इसम मफूल दा सीगा।
باب ہدا یہدی رما یرمی ضربا یضرب فعلا طالب علموں ہادی اور مہدی ہدا یہدی ہدایتا فہو ہاد وہدی یہدا ہدایتا فذاک مہدی لم یہد لم یہدا لا یہدی لا یہدا لن یہدی لن یہدا الامر من اہد لتہدا لیہد لیہدا والنہی عن لا تہد لا تہدا لا یہد لا یہدا الظرف من مہدن مہدیان مہاد ومہید والعلت من مہدن مہدیان مہاد ومہید مہدت مہدتان مہاد ومہیدیت مہداء مہدان مہادی ومہیدی ومہیدیت وفعل التفضیل اہدا اہدیان اہدون اہادن و اہیدن والمؤنث منہ ہدیا ہدیان ہدیات ہدن ہدیا سنیا گرامر پڑھیا کر سرکار نے فرمایا اللہ معاویہ نو ہادی بنا ہادی ہدایت دین والا راہ دکھلان والا حق دا راہ دکھائے سچ دا راہ وکھائے شریعت دا راہ وکھائے جنت دا راہ وکھائے اللہم اجعلہ ہادیاں اگے فرمایا مہدیہ اے میرے ربا میرے معاویہ نو مہدی بنا ہدایت یافتہ حق دا ہدایت یافتہ سچ دا ہدایت یافتہ شریعت دا ہدایت یافتہ سنت دا ہدایت یافتہ اگے فرمایا وحدی بہی اے میرے ربا میرے معاویہ نو مشعل راہ بنا کی مطلب ہے یا اللہ میرے معاویہ نو ایسا سورج بنا میرے معاویہ نو ایسا چند بنا ربا لوگ نو ویندے جان تے قیامت تک ہدایت پاندے جان کون معاویہ رضی اللہ تعالیٰ امام کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم علمہ الکتاب اے میرے ربا میرے معاویہ نو کتاب دا علم عطا فرما اللہم علمہ الکتاب اگے فرمایا وَمَكِّن لَهُ فِي الْبِلَادِ میرے ربا میرے معاویہ نو بہتے سارے شہرہ دی حکومت عطا فرما بہتے سارے شہرہ لوگاں دینے معاویہ نے علی کو لو حکومت کھو لئی معاویہ نے علی نل جنگاں کیتیاں معاویہ نے علی نل لڑائیاں کیتیاں معاویہ نے حکومت کھو لئی اور سنیا حدیث دیاں کتاباں پڑھ معاویہ نے حکومت کھوئی نہیں بلکہ معاویہ دی حکومت لئی تے میرا محمد دعاواں کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور اگے فرمایا وَقِهِ الْعَذَابِ اے میرے پروردگار میرے معاویہ نو جہنم دے عذاب کو لو محفوظ فرما جدے واسے مصطفیٰ دعاواں کرے آمینہ دا لال دعاواں منگے میں پوچھنا چاہنا وا وہ کیویں جہنم اندر جا سکتا ہے جدے لئی آمینہ دا لال دعاواں کرے وہ جنتی بولو معاویہ معاویہ ہادی معاویہ مہدی معاویہ مشعل راہ معاویہ معلم ہے معاویہ متعلم کتاب معاویہ قاری قرآن معاویہ حافظ قرآن معاویہ آمنہ دلال نے فرمایا جنتی کون معاویہ آقا فرما دینے یباس اللہ تعالی معاویتا یوم القیامت والیہ رداء من نور الایمان آقا فرما دینے قیامت دا دن ہوئے گا رب العالمین معاویہ نو
اپنے دربار اندر بلان گے تے معاویہ دے اتے نور ایمان دی چادر ہوئے گی. ہائے ہائے کون معاویہ رضی اللہ تعالی فرما دے میں ایک دن میں نبی پاک نو وضو کرا رہا ہوا وڈیاں نو وضو کرایا کر بزرگاں نو وضو کرایا کر اپنے اماماں نو وضو کرایا کر ماں باپ نو وضو کرایا کر اساتذہ نو وضو کرایا کر. معاویہ فرما دے میں نبی پاک نو وضو کرا رہا ہوا. آقا فرما دے میں یا معاویہ رضی اللہ عنہ اے میرے معاویہ لبیک یا رسول اللہ. سرکار فرما دے میں اے میرے معاویہ ان ولیت امرا فتق اللہ وعدل. اے میرے معاویہ جے میرا اللہ تینو حکومت عطا کر دے وے. ہائے 35-40 سال پہلے گلاں ہو رہی ہیں میں آدھے نے معاویہ نے حکومتاں کھو لیاں سونیا نہیں کھوئیاں. آمنہ دا لال پشین گوئیاں کر رہا ہے انہوں گلی تامراں. اے میرے معاویہ جے میرا رب تینو حکومتاں عطا کر دے وے فتق اللہ وعدل. معاویہ اللہ کو لو ڈردہ رویں تے عدل و انصاف کردہ رویں. ہادی معاویہ مہدی معاویہ قاری قرآن معاویہ حافظ قرآن معاویہ حکمران معاویہ پرہیزگار معاویہ عدل و انصاف کرنے والا معاویہ. او میں نو ہور اگے کہن دے میرے محمد دا رازدان معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آمنہ دلال امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صاحب و سری معاویہ صاحب و سری معاویہ. نوٹ کر کے لے جاؤ اور فیصلہ بادیوں پلے بن کے لے جاؤ. آج دا میرا پیغام گلی گلی پہنچا دیو نگر نگر پہنچا دیو بستی بستی پہنچا دیو شہر شہر پہنچا دیو تاکہ پتہ لگ جائے کہ معاویہ دے غلام بیٹھے ہیں معاویہ دے منن والے بیٹھے ہیں معاویہ نال پیار کرن والے بیٹھے ہیں تاکہ معاویہ دا دشمن جل جائے معاویہ دا دشمن سڑ جائے معاویہ دا دشمن پریشان ہو جائے. میری سرکار نے فرمایا حدیثہ نوٹ کر کے لے جاؤ حدیثاں یاد کر کے لے جاؤ. اکبر اسد بڑی محنت کر کے آیا ہے. سرکار فرماتے نے صاحب و سری معاویہ صاحب و سری معاویہ. ذرا بولو نا مل کے میرے نال صاحب و سری معاویہ. جنہ پیارے ہو نہ بولو جنہوں تھوڑا پیارے ہو تھوڑا بولے جنہوں بہتا پیارے ہو بہتا بولے. صاحب و سری معاویہ. آج معاویہ معاویہ ہو جانا چاہیے صاحب و سری معاویہ. آج میں کہہ جانا ہے آج میں اللہ دے فضل و کرم دے نعرے اعلان کر جانا ہے آج میں پرچار کر جانا ہے آج میں پیغام دے جانا ہے. قاری قرآن ہے معاویہ معاویہ کاتب قرآن ہے معاویہ معاویہ عظیم انسان ہے معاویہ معاویہ. جو نہیں سننا چاہتے تھے نہ بولو کاتب قرآن ہے ہائے ہائے کاتب قرآن ہے. لادے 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 جھنڈے فیصلہ باند اندر عظمت معاویہ دے لادے جھنڈے کاتب قرآن ہے. خدا دی قسم مزہ آ گیا چس آ گئی سرور آ گیا. کاتب قرآن ہے معاویہ معاویہ عظیم انسان ہے معاویہ صاحب سری معاویہ. آقا فرماتے نے میرا رازدان معاویہ. آگے فرمایا تڑپنا ذرا سن کے آقا فرماتے نے من ابہو فقد نجا.
اور لوگوں جنہیں میرے معاویہ نال پیار کیتا وہ نجات پا گیا، وَمَنْ بَغَضَهُ فَقَدْ هَلَكَ، تے جنہیں میرے معاویہ نال بغض کیتا وہ دنیا آخرت اندر تباہ تے برباد ہو گیا۔ آج بڑا کوئی تانوں سنانا ہے، شعر بھی سناواں گا، آؤ ذرا ہو رگے آنا۔ کون معاویہ؟ آمنہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احلم امتی معاویہ، آقا فرماتے نے میری امت دا سب تو وڈا حوصلے والا معاویہ بن ابی سفیان، سب تو وڈا حلیم تے بردبار معاویہ ہے، سب تو وڈا حوصلے والا معاویہ۔ کدوں فرمایا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں غسان دے کچھ لوگ آئے مدینہ منورہ مسجد نبوی، دوپہر دا ٹائم، صحابہ دی مجلس، آفتاب نبوت چمک دمک رہے نے، غسان دے لوگ آئے، نال انہاں دا شہزادہ بھی ہے، نبی پاک کو لائے، سرکار دیاں گلاں سنیا، میرے مصطفیٰ دے ارشادات سنے، بڑے راضی ہوئے، بڑے متاثر ہوئے، لیکن مسلمان نہ ہوئے۔ راجہ شہزادہ کہنے لگیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، گلاں تیریاں بڑیاں سونیاں نے، باتاں تیریاں بڑیاں پیاریاں نے، سونیا میں چاہنا میں تانوں کوئی نہ کوئی اج تحفہ دیا، تحفہ۔ آقا فرماتے ہیں شہزادیہ تیری مرضی، آدھا کو بندہ بھیجو میرے نال۔ تو نبی پاک دا خادم کون سی یاد ہے؟ نہیں نہیں، معاویہ تو ہے ہی، 10 سال کی نے خدمت کی تھی، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرما دینا لبے، حضرت انس خادم مصطفیٰ دا، میرے آقا دیاں نظراں پیاں، 4 چوپھیرے میرے مصطفیٰ نے ویکھیا تے معاویہ نظر نہ آیا، نہ انس نظر نہ آیا، کدھر لے کے تر چلے ہو مینوں؟ 4 چوپھیرے میرے مصطفیٰ نے نظراں گھمائیاں تے بولو انس، سمجھ آ گئی ہے نا؟ انس نظر نہ آیا، معاویہ تے میرے محمد دیاں نظراں پہ گئیاں۔ اللہ جن ایمان دی حالت جو سرکار نو ویکھ لیا تے جنوں ایک مرتبہ سرکار نے ویکھ لیا وہ جنتی ہے، تے معاویہ نو تے بار بار میرے محمد نے تکیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ معاویہ تے نظرہ پہ گئیاں، آقا فرماندے نے معاویہ لبیک یا رسول اللہ، آپ فرماندے نے معاویہ ایدے نال جا، سونیا کتھے جانا ہے؟ مدینے تو 6 میل دور مقام جرف، اللہ تھنو مکے مدینے لے جائے، جرف دے مقام اندر اے جو دیوے لے کے آ جانا۔ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دینے، نبی پاک دا فرمان سن کے میں اندے نال چل پینا وا۔ وہ شہزادے نے بھی بڑی جلدی سی، معاویہ فرما دینے اتنی جلدی سی کہ میں ترن لگیا جتی بھی نہ پا سکیا، اوئے ننگے پیر تر پیا، نال مصطفیٰ دا آرڈر جسی، سرکار دا حکم، میں ننگے پیر تر پیا اندے نال۔ تے جدوں میں مدینوں باہر نکلیا، گرمی شدت دی، جون جولائی دے دن، پتھریلا علاقہ، عرب دی گرمی، دوپہر دا ویلا،
मेरे पैर सड़न लग पे ते मैं आना वा और शहजादिया मेहरबानी करके मैनू भी अपने नाल सवार कर लै। शहजादा आंदा बच्चिया गल्लां किंज दियां करने, मैं शहजादा वा ते तू मुहम्मद दा कमी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये किवें हो सकता मैं कमी नूं सवाल कर लवां? आप फरमाते ने शहजादिया अच्छा जे तू मैनू अपने नाल सवार नहीं करना ते मैनू अपनी जुत्ती ते दे दे। आंदा ना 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 कमियां नूं सवार करना वा ते ना मैं कमियां नूं अपनी जुत्ती दे आ करना वा। जुत्ती भी कोई नहीं। आप फरमाते ने तेरिया मर्जियां। पैर सड़ते गए, पैदल दौड़ते गए, जिथे उन्हें जाना सी उत्थे पहुंच गए। जो ने तोहफा दिता लैके वापस आए। और 6 मील पैदल गए ते 6 मील पैदल वापस आए। आका असर दी जमात करांदे ने, जमात दा सलाम फेरिया ते सामने मुआविया खड़े हुए ने, पसीनो पसीनी, हाय पैर जख्मी, हालो बेहाल। आका फरमाते ने मुआविया की बनया? सारी गल सुना दी, सारी दास्तान बयान फरमा दी। ते फैसला बादिया मेरे महबूब सुन के फरमाते ने आहलम उम्मती मुआविया। और क़यामत तक दे आने वाले लोगों कन खोल के सुन लो, मेरी उम्मत दा सब तू वड्डा हौसले वाला मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह ताला। तवज्जो है ना? वक्त गुजरदा गया, दिन गुजरते गए, अय्याम गुजरते गए। वतिल कल अय्याम नुदाविलुहा बैनन नास। वो भी वेला आया, मेरा मुआविया हुक्मरान बन गया, मेरा मुआविया अमीरुल मोमिनीन बन गया। किने बनाया? अल्लाह ने। ये तो ठीक 35 साल बाद जो मेरे मुआविया हुक्मरान ने, जरा दिल ते हाथ रख के सुनना, गस्सान ते चढ़ाई की थी। ओ गस्सान मलिक साहब, ओ गस्सान, गस्सान वाले ते हमला किया। मेरे मुआविया दियां फौजा गईया, रब ने गस्सान फतह कर दिता। 600 कैदी हो गए, ओ शहजादा भी कैदी हो गया। हाय ओ शहजादा भी कैदी हो गया। इन्हों जगड़िया होया, इन्हों कैदियों के हथ पैर रस्सियां नाल बन्ने हुए ने। इन्हों दमिश्क शाम पहुंचाया गया। जदों मेरे मुआविया ने इन्हां कैदियों नूं वेख्या, रस्सियां नाल बन्ने हुए ने, ओ शहजादा सब तो अगे अगे जा रहा है। मेरे मुआविया ने इन्हूं पहचान लिया। आप फरमाते ने, ओ मेरे फौजियों, जड़ा ऐ शहजादा इहदे हाथ पैर खोल दिओ, जरा इंदियां रस्सियां खोल दिओ। वाह मेरे मुहम्मद दे गुलाम, वाह मेरे मुस्तफा दे ताबेदारो, वाह मेरे महबूब दा कलमा पढ़ने वालो। जनाब मुआविया फरमाते ने, इंदियां रस्सियां खोल दिओ। रस्सियां खोल दित्तियां गईयां। आप फरमाते ने, नू जरा मेरे कोल लैके आओ। जनाब मुआविया दे सामने नू कीता गया। शहजादा रो रहा है,
آپ فرماتے نے شہزادے کیوں رونا آندا میں میں بار کئی مرتبہ میں بڑی دفعہ میں بارہا اپنے باپ نو کہندا سا کہ مسلماناں نال لڑائی نہ کر میں اپنے ابے نو کہندا سا مسلماناں نال پنگا نہ پا میرا باپ میرے آنکھے نہ لگیا انہیں سانو ذلیل کر دیتا خود قتل ہو گیا میں قید ہو گیا میرا حال تھوڑے سامنے میں آپ فرماندے نے شہزادیا رونا میرے والوں تیرے تے کوئی زیادتی نہیں ہوئے گی شہزادیا رونا میرے والوں تیرے تے کوئی میں محمد دا غلام میں مصطفیٰ دا مرید صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دے نے اور میرے فوجیوں اے جڑا شہزادہ ہے انہوں شاہی مہمان خانے اندر ٹھہرا دیو شاہی مہمان خانے اندر ٹھہرا دیتا جاندہ ہے آپ فرما دے نے دیاں خدمتاں کرنیاں نے یہ دیاں مہمان نوازیاں کرنیاں نے انہوں کوئی کمی نہیں آن دینی شہزادے دیاں خدمتاں خوب ہو رہی نے ایک دن نال دے ساتھی نو آندا ہے اور ساتھی اے جڑا بادشاہ ہے یہ میرا ویکھیا ویکھیا لگدا ہے وہ آندا ہے مینوں نہیں پتا اے دا نام معاویہ بن ابی سفیان ہے وہ آندا یار میں معاویہ نو تے نہیں جاندا پر بندہ ضرور میرا ویکھیا ہویا ہے اور چند دن گزرے تے سیدنا امیر معاویہ فیصلہ آبادی ادرا توجہ فرما لے جناب معاویہ رضی اللہ عنہ یہ شہزادے وال سواری بھیج دینے نال 10,000 درم بھیج دینے نال کپڑے بھی بھیج دینے تے فرما دینے شہزادے تو آزاد ہے اپنے گھر چلا جا شہزادے میرے والو تو آزاد ہیں شہزادہ جدوں باہر آیا آندہ ہے او محمد او غلام صلی اللہ علیہ وسلم او مصطفیٰ دے فوجیوں ذرا میری ایک ملاقات اپنے بادشاہ نال تے کرا دیو میں تھوڑے حکمران نو ملنا چاہنا ہاں میں تھوڑے بادشاہ نال ملاقات کرنا چاہنا ہاں جناب معاویہ دے کول آیا تے آندے اے بادشاہ تسی میرے ویکھے ویکھے لگ دے ہو ذرا میں نو دسو تے سی تسی کون ہو آپ فرما دے نے میرا نام معاویہ ہے میں معاویہ بن ابی سفیان او شہزادہ آندہ جناب معاویہ نو تے میں نہیں جاندا توجہ کرنا ذرا آپ فرما دے نے شہزادہ تو معاویہ نو نہیں جاندا میں او معاویہ ہاں جڑا آج تو 35 سال پہلے تیرے نال محمد دا کمی بڑھ کے گیا سا صلی اللہ علیہ وسلم شہزادے دیاں ڈیکھاں نکل گئیاں شہزادے دیاں چیخاں نکل گئیاں آندہ او معاویہ او حکمرانہ او بادشاہ اے امیر المومنین میں تھانو سواری تے سوار نہ کیتا میں تھانو جتی نہ دیتی تسی میں نو سواریاں دیتیاں تسی میں نو 10,000 درہم دیتے تسی میں نو کپڑے دیتے تسی میری مہمان نوازیاں کیتیاں ان دیر نہ لاؤ جلدی کرو جدہ تو غلام ہے اس محمد دا میں نو بھی غلام بنا لے تے ناری پڑھ دے اشہد اللہ الہ الا اللہ چھل پا دے ہو چھل اشہد اللہ الہ گج کے ذرا اشہد اللہ الہ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ
آخری گلا اما جی ام حرام بخاری دی حدیث اللہ بخاری نال پیار نصیب فرمائے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دیا نے دوپہر دے ویلے نبی پاک میرے گھر تشریف لے آندے ایک دن آقا تشریف لے آئے سرکار کھانا تناول فرما دے نے تے اوتھے ہی مصطفیٰ دی اکھ لگ گئی پتہ لگیا نبی پاک نو بھوک بھی لگدی ہے مصطفیٰ نو نیند بھی آندی ہے کیوں جی ٹھیک ہے نا بھوک بھی لگدی ہے تے سرکار نو آقا کھاندے بھی نے مصطفیٰ سوندے بھی نے اللہ عقیدہ ٹھیک کرے میں نبی پاک دا سر پھول رہی ہاں سرکار بیدار ہوئے نبی پاک مسکرا رہے میں اما جی ام حرام ام سلیم دی بہن ام سلیم انس بن مالک دی ماں رضی اللہ عنہ اما جی ام حرام رضی اللہ عنہ نبی پاک مسکرا رہے میں مسکران دی وجہ پوچھی آقا فرما دے ام حرام میری امت دے کچھ لوگ سمندر اندر میں نو جہاد کردے ہوئے وکھائے گئے گویا کہ وہ تخت نشین بادشاہ میں آپ فرما دے پہلا لشکر جڑا اللہ دے رستے اندر جہاد کرے گا رب نے جنت ہونا تے واجب فرما دیتی ہے ام حرام کہندی ہے سونیا ہاتھ چکو اللہ کے دعا کرو اللہ مینوں بھی انہاں وچوں کر دے اللہ مینوں بھی انہاں اندر شامل فرما دے میرے آقا دعا فرما دے نے اللہ ام حرام نو اندر شامل فرما دے آقا پھر سو گئے دوبارہ اٹھے تے نبی پاک مسکرا رہے ہیں ام حرام رضی اللہ عنہ مسکران دی وجہ پوچھ دیئے آقا فرما دے نے ام حرام میری امت دے کچھ لوگ سمندر اندر جہاد کرتے ہوئے میں نو وکھائے گئے گویا کہ تخت نشین بادشاہ میں اللہ نے جنت انہاں تے واجب فرما دیتی ہے اما جی ام حرام فرما دیا میں سونے جلدی کرو اللہ کے ہاتھ چکو میرے واسطے دعا کرو اللہ مینوں بھی انہاں اندر شامل فرما دے سرکار فرما دے نے ام حرام تو پہلیاں وچوں ہے تو پہلیاں وچوں ہے گل مکائیے اما جی ام حرام رضی اللہ عنہ اے گل پلے بن لئی سیانی بی بی نے نبی پاک دا فرمان پلے بن لیا نبی پاک دنیا تو چلے گئے ابو بکر خلافت کر کے چلے گئے جناب فاروق اعظم بھی دنیا تو تشریف لے گئے جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے 27 ہجری اندر سیدنا حضرت امیر معاویہ بول ذرا رضی اللہ تعالیٰ اللہ دی قسم اج دا جمعہ تے ایویں لگ رہا جویں 5 منٹ پڑھایا ہے جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی جناب عثمان کو اجازت لیندے نے فرماندے نے اے جامع القرآن اے کامل الحیا والایمان اے نبی پاک دے دور داماد میں قبرص تے چڑھائی کرنا چاہنا وا میں روم تے چڑھائی کرنا چاہنا وا مینوں اجازت دے دیو جناب عثمان نے اجازت دے دتیاں اور جرنیل اسلام سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی بہت بڑا بیری بیڑا تیار کر دینا ہے 1750 جہازاں تے مشتمل 60,000 فوج بھرتی کر دینا ہے ادھر اما جی ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالی عنہ اینوں وی نبی پاک دیاں دعاواں یاد سن اینوں وی نبی پاک دا مسکرانا یاد سی اینوں وی نبی پاک دیاں پشین گوئیاں یاد سن اپنے خامد حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نال لے کے جناب معاویہ دی فوج اندر بھرتی ہو جاندیاں نے 60,000 فوجاں لے کے جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ قبر سے چڑھائیاں کر دیندے نے اللہ نے مصطفیٰ دے شیرانو رب نے مصطفیٰ دے غلامانو جناب فتح عطا کر دیتی قبرص فتح ہو گیا جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ
चाई चाई खुशी खुशी वापस आ रहे हैं। अम्मा जी उम्मे हराम भी नाल ने, एक खच्चर ते चढ़िया ने, रस्ते अंदर खच्चर नूं ठुड्डा लग्या ते अम्मा जी उम्मे हराम गिर के शहीद हो जांदियां ने। रज़ी अल्लाह। गल मेरी खत्म होगी। कौन? मुआविया फातिह कब्रस मुआविया कौदरा रज़ी अल्लाह, फातिह रूम मुआविया, फातिह कुस्तुंतुनिया मुआविया, कातबे वही मुआविया। कौन? मुआविया मुत्तकी ते परहेजगार मुआविया। कौन? मुआविया हुक्मरान मुआविया। कौन? मुआविया हादी मुआविया, महदी मुआविया, कारिए कुरान मुआविया, हाफिज़े कुरान मुआविया। ताई ते मैं कहता फिरना हुआ कातिबे कुरान है मुआविया। मुआविया अंदर थोड़ा इम्तिहान आ गया, मिल के कहना मेरे नाल नाल जनाबे मुआविया का नाम लेना है। कातिबे कुरान है मुआविया। मुआविया मुआविया मुआविया। आखिरी गल कर रहा हूं। मुआविया मुआविया कातिबे कुरान है मुआविया। मुआविया अजीम इंसान है मुआविया। मुआविया सर फिरे यहूदियों के जिसने ढेर कर दिए। कल जबर थे जो यहूद आज शेर कर दिए। कल जबर जो यहूद आज शेर कर दिए। मौत का पैगाम है मुआविया। मुआविया मौत का पैगाम है मुआविया। मुआविया अजीम इंसान है मुआविया। मुआविया अजीम इंसान है मुआविया। मुआविया जिसके नाम पे यहूदियत भी कब कपा गई, जिसके नाम पर शबाइयत पे मौत छा गई। अजीम इंसान है मुआविया। मुआविया कातिबे कुरान है मुआविया। मुआविया जब पढ़ा इधर वेख उधर मेरे वाल ध्यान कर, जब पढ़ा मुआविया तो रूम पार कर गया। हुकूमतें को फार की वो तार तार कर गया। तो बोलो हुकूमतें को फार की वो अली मदानी में आ रहा। हुकूमतें को फार की वो हाय हाय हुकूमतें को फार की वो। जरा और थोड़ा दिया जोर ला दो। हुकूमतें को फार की वो तार तार कर गया। तार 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 कर गया। जब पड़ा जब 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 पड़ा मुआविया तो रूम पार कर गया। हुकूमतें को फार की वो तार तार कर गया। यही तो वो जवान है मुआविया। मुआविया ने हक का अलम बुलंद कर दिया। साजिशी को फार को घरों में बंद कर दिया। अजीम सियासतदान है मुआविया। मुआविया कातिबे कुरान है मुआविया। मुआविया अजीम इंसान है। चलो उधार कर लवा, इंशाल्लाह फिर सुनावांगे, अगे फिर कदी सुनावांगे। अल्लाह खुश रखे, अल्लाह तुहानू आबाद रखे, अल्लाह सलामत रखे। मस्जिद दे नाल भरपूर तावन करया करो सारे साथी। वेखो ना मस्जिदां दे काम बड़े बड़े हुण मैं आया साथी ने दसिया तारां सड़ गई ने एसियां दियां। एसी बड़े असी परेशान हाँ, कदी कुछ खराब कदी कोई कम निकल आंदा है। फिर मस्जिद दीयां जरूरतां कदी जगह लेनी पैंदी है, कदी एसी लाने पैंदे ने, कदी पखे लाने पैंदे ने। हाँ जी, ते
फिर जो असातिज़ा ने, पढ़ाने वाले ने, पढ़ने वाले ने, उन्हों का वजीफा, उन्हों दियाँ तनख्वाहां, दुआ करो अल्लाह पंजाबी साहब की उम्र च बरकत फरमाए। हाँ जी, अल्लाह पंजाबी साहब को लंबी जिंदगी अता फरमाए। जिन्हें मुआविनीन ने अल्लाह सब के कारोबार बरकत फरमाए। अल्लाह तुहानू सलामत रखे। मेरा साथी फोन तो ही बड़ा पुछते हैं, वैसे भी पुछते रहे तुहाडा ऑपरेशन होया सी की बढ़िया। मैं शुरू में कहा सी कि मैं ऑपरेशन तो बाद पहली दफा ज बोलिया, पहली दफा बयान किया, ना कोई जुमा पढ़ाया ना कोई जलसा किया, बल्कि 2-4 दिन अपना सबक भी सही बुखारी का नहीं पढ़ा सकिया। हुण तो तो खैर मैं अलहमदुलिल्लाह पढ़ा रहा। दूसरा ऑपरेशन इंशाअल्लाह पीर को होएगा ठीक 8 बजे। हाँ जी, तो कुछ ना कुछ उम्मीद नजर आ रही है। हाँ जी, लाइट नजर आती है, थोड़ी बहुती लाइट, रोशनी, धुप छां का मैनू पता लगता है। दूसरी अख का ऑपरेशन होएगा, उसके बाद फिर दिमाग की दवाई खानी है, फिर ऐनक लगेगी इंशाअल्लाह। अल्लाह मेरा जरूर मदद फरमाएगा, मेनू शिफा देगा। जिन्हें बीमार ने अल्लाह सब नू शिफा दा फरमाए। क्यों जी, जे अखा नहीं तो फिर भी दीन की खिदमत कर रहा, तो जी अल्लाह अखा दे देगा तो फिर भी दीन की खिदमत करनी है ना। मैं किहड़े को डाके मारने ने, चोरियां करनियां ने, इंशाअल्लाह दीन की नौकरी करनी है। हाँ जी, असी तो कोशिश की है, असी तो चारा लाया है, रब का तरला किया है, अगे उन्होंने मर्जी, तो इंशाअल्लाह अच्छियां उम्मीदां ने इंशाअल्लाह। अल्लाह की रात पर यकीन है, अल्लाह जरूर देगा। जिन्हें बीमार ने अल्लाह शिफा ता फरमाए, मकरूजा दे अल्लाह कर्जे दूर फरमाए, अल्लाह दुखियां दे दुख दूर फरमाए। उची आमीन कह दो। जो फौत हो गए ने अल्लाह उन्होंने दर्जे बुलंद करे, अल्लाह जन्नत ही घर बनाए। तो सारे साथी, भाई, दोस्त, प्यारे, मेरे तो बड़े, मेरे तो छोटे, मेरिया मावां, मेरिया बहना, इस मस्जिद दे नाल भरपूर तावन करके जाओ। देखो ना मौजू कितना आला ते कितना शानदार तुसी सुनिया। हाली मैं तुहानू होर भी सुनाना इंशाअल्लाह फिर अल्लाह की मेहरबानी नाल। तो सारे साथी दिल खोल के अल्लाह के घर की खिदमत करो। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। शहर के बारे कोई गल कुछ नहीं। कुछ साथी मेरे को पूछ रहे ने यजीद के बारे तुहाडा की ख्याल है। सुनिया गल यह है, मेरा की तल्लक यजीद नाल, मैनू की सरोकार यजीद नाल, वो अच्छा है या वो बुरा है, वह मुआवला उनके रब नाल है। जे मैनू पूछना है तो जनाब हुसैन के बारे पूछो, बस मुख्तसर गल। अगला जुमा इंशाअल्लाह हजरत मौलाना कारी बिनियामीन आबद साहब पढ़ाएंगे। मस्जिद के नाल तावन भी करो, सारे साथी भरपूर तावन करया करो। इस सिलसिले तावन नाल चलते रहते हैं इंशाअल्लाह। अल्लाह ने रौनक लाइया ने, दुआ करो अल्लाह ये हमेशा लाई रखी, ये रौनक लगियां रहन। उची आमीन कह दो, भाभी वाली आमीन कह दो। दुआ करो अल्लाह रौनक लाई रखी।